आज जो वाक़या मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ वो मेरे एक दोस्त ने मुझे सुनाया है। मेरा वो दोस्त गुजरात शहर में मुकीम है। ये वाक़या काफ़ी अरसा पहले का है, जब मेरे दोस्त की फ़ैमिली गांव में रहती थी। मेरे उस दोस्त का नाम इमरान है। मैं उसी की ज़ुबानी आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। मेरा नाम इमरान है और मैं गुजरात शहर में रहता हूँ। मैं बैंक में मुलाजमत करता हूँ। ये उन दिनों का वाक़या है जब हम गाँव में रहते थे। मेरी उम्र उस वक्त तकरीबन 15 साल होगी। हम गांव में 3 दोस्त थे। हम जहाँ पर भी जाते थे इकट्ठे ही जाते थे। हम तीनों एक ही क्लास में पढ़ते थे। मेरे उन दोस्तों के नाम नवीद और अकरम थे। हम तीनों बहुत गहरे दोस्त थे। हम अक्सर दोपहर के करीब घर से बाहर दूसरे बच्चों के साथ खेलने के लिए जाते और फिर शाम को खेलकर घर वापस आ जाते। हमारा गांव खरिया शहर से तकरीबन 7 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। अब तो हमारी फैमिली काफ़ी अरसा हुआ गुजरात में आ गई है। गांव में जो भी हमारी जायदाद थी हमने फ़रोख्त कर दी है। खैर, तो मैं कह रहा था कि हम खेल कूद कर शाम को घर वापस आए थे। हमारे गांव में ही एक टोपियों वाला कुआं है, जिसके पास जाने से भी हमारे बुज़ुर्गों ने हमें मना किया था। जब मैं अपने वालिद साहब से उस कुएं के बारे में पूछता कि उस कुएं में क्या मसला है, आप हमें उसके करीब जाने से क्यों मना करते हैं, तो मेरे वालिद साहब सिर्फ इतना जवाब दे देते कि बेटा, उस कुएं के पास जिन्नात रहते हैं और जो भी उसके पास जाता है उसको नुकसान पहुंचाते हैं। मैं अगर मज़ीद पूछता तो मेरे वालिद साहब मेरी बात का जवाब न देते और वो कोई और बात शुरू कर देते। मैं जब अपनी दादी से उस कुएं के बारे में पूछता तो वो मुझे तफसील से बताती कि आखिर क्या माजरा है। वो मुझे बताती कि बेटा, उस कुएं के पास 3 ऐसे वाक़यात हो चुके हैं जिनको सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मेरी दादी मुझे बताती कि आज से काफ़ी अरसा पहले की बात है कि हमारे गांव का ही एक शख्स किसी काम से शहर गया और उसे शहर से फारिग होते होते काफ़ी देर हो गई थी। उसने सोचा कि शहर में ही रात गुजार लेता हूँ और सुबह गांव चला जाऊँगा। रात गुजारने की गर्ज से वो शहर में अपने एक दोस्त से घर गया। उसने देखा कि उसके दोस्त के घर के दरवाजे पर तो ताला लगा हुआ है। उसका दोस्त शायद अपनी फैमिली समेत कहीं गया हुआ था, इस वजह से उसकी दोस्त के साथ मुलाकात ना हो सकी। मेरी दादी ने बताया कि पहले लोग पैदल ही चलते थे। उसको मजबूरन पैदल ही शहर से रात के वक्त गांव आना पड़ा। उसकी रिहाइश कुएं से आगे थी और उसने उस कुएं के करीब से ही गुजरना था। जब वो उस कुएं के करीब पहुंचा तो उसने चलाना शुरू कर दिया। गांव के सब लोगों ने उसके चीखने की आवाज़ें सुनी, लेकिन कोई भी अपने घर से बाहर उसकी मदद के लिए नहीं पहुंचा। लेकिन गांव के लोगों ने अपने घरों के छत पर चढ़कर ज़रूर देखा कि ये क्या माजरा है, चलाने की आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं और कोई क्यों चला रहा है। उस कुएं से थोड़ा आगे करीब ही कुछ घर थे और उनके छत से कुआं वाज़ेह नज़र आता था। जब उन्होंने अपने घरों के छतों पर चढ़कर देखा तो उन्हें कुछ भी नज़र न आया। उन्होंने समझा कि किसी चोर डाकू वगैरह ने किसी शख्स को लूटा होगा, जिसकी वजह से कोई शख्स चला रहा है। लेकिन ऐसी कोई बात भी उन्हें नज़र नहीं आई। जिस शख्स की चलाने की आवाज़ आ रही थी वो कुछ मरतबा चलाया और फिर उसके चलाने की आवाज़ बंद हो गई। गांव में मुकम्मल सन्नाटा और सुकूत तारी हो गया। सब लोग डर गए कि आखिर ये क्या माजरा है, कौन चला रहा है। सब ने अपने घरों में कमरों में जाकर अंदर से कुंडियाँ लगा लीं। सारी रात गांव के अफराद सो न सके। जब सुबह हुई तो गांव के लोगों ने देखा कि कुएं के करीब किसी शख्स की लाश पड़ी है। जब गांव के अफराद ने करीब जाकर देखा तो वो लाश उस गांव में रहने वाले एक शख्स जिसका नाम अनवर था की थी। उसकी लाश की हालत देखकर तो सबके रोंगटे खड़े हो गए। अनवर के बाजू ऐसे कटे हुए थे जैसे किसी ने उसका गोश्त खाया हो। उसकी आंखें गायब थीं और ज़मीन पर हर तरफ खून ही खून बिखरा हुआ था। उसके पाँव के तलवों से खून निकल रहा था। ये सब क्या था? ऐसा वाक़या पहले कभी भी गांव में नहीं हुआ था। मैं अक्सर उस कुएं के बारे में अपनी दादी से रात को सोते वक्त पूछता और वो मुझे सच सच बता देती और उस कुएं से मुतल्लिक़ कहानी सुनते सुनते मुझे कब नींद आ जाती मुझे पता ही न चलता। मेरी दादी मुझे उस कुएं से वाबस्ता दूसरा वाक़या भी सुनाती। वो कहती कि सुना है कि उस कुएं के करीब रात को एक काली कोठरी बन जाती है और उसके करीब जो भी जाता है अपनी जान से हाथ धो बैठता है। मैं दादी से पूछता कि उस काली कोठरी में क्या होता है और वो कैसे बन जाती है, तो दादी कहती कि बेटा, असल में उस काली कोठरी का वजूद नहीं होता, बस वो दिखाई देती है।
اور جب انسان اس کے اندر داخل ہوتا ہے تو اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ دادی بتاتی کہ اصل میں اس کالی کوٹڑی میں ایک بہت ہی خوفناک چڑیل رہتی ہے، اور جو بھی اس کے قریب سے گزرتا ہے وہ اس کو جان سے مار دیتی ہے اور اس کا خون پی جاتی ہے۔ دادی نے بتایا کہ ہمارے ساتھ ایک گاؤں کا ایک شخص جو کہ شہر سے رات کو آ رہا تھا، اس کے ساتھ ایک عجیب واقعہ پیش آیا۔ وہ اس کنویں کے قریب سے گزرا تو اس نے چلانا شروع کر دیا۔ کچھ گاؤں کے افراد اپنے گھروں کی چھتوں پر چڑھ گئے کہ دیکھیں آخر ماجرا کیا ہے۔ ان کو صرف ایک چلاتا ہوا شخص نظر آیا اور ایک کالی کوٹڑی دیکھی جس کا صبح وجود ہی نہیں ہوتا، پتہ نہیں کدھر سے آ جاتی ہے۔ کوئی بھی اس چلاتے ہوئے شخص کے قریب اس کی مدد کرنے کے لیے نہیں گیا۔ جب صبح ہوئی تو وہ شخص اسی کنویں کے قریب مردہ پایا گیا۔ اس کی آنکھیں بھی نکال لی گئی تھیں اور اس کے سارے جسم پر جگہ جگہ بڑے بڑے دانتوں کے نشان تھے، اور ایسے لگ رہا تھا جیسے کسی نے اس کا خون پیا ہو۔ پھر سارا واقعہ سنا کر دادی مجھے کہتی کہ بیٹا بھول کر بھی اس کنویں کے قریب نہ جانا، وہ کنواں بہت خطرناک ہے اور اس میں ایک چڑیل رہتی ہے، اور جو بھی اس کے قریب سے گزرتا ہے اس کو جان سے مار دیتی ہے۔ پھر اکثر اس کنویں سے وابستہ ایک تیسرا واقعہ بھی سناتی۔ وہ کہتی کہ یہ واقعہ اتنا پرانا نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ایک رات ہمارے گاؤں کا ایک شخص اس کنویں کے قریب سے گزر رہا تھا تو اس نے اس کنویں کے پاس سرخ لباس میں ملبوس ایک عورت کو بیٹھے دیکھا، جس نے اپنا سر گھٹنوں میں دیا ہوا تھا اور اس کا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ یہ کون سی عورت رات کے اس پہر بیٹھی ہوئی ہے۔ اس نے پہلے تو اسے آواز دی لیکن اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس نے اس عورت کو 3 بار آواز دی لیکن وہ بالکل خاموش بیٹھی رہی۔ وہ شخص پھر اس عورت کے پاس گیا اور اسے بلایا لیکن اس نے پھر بھی جواب نہ دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس عورت نے اپنا سر اوپر اٹھایا، اور جیسے ہی اس نے اپنا سر اوپر اٹھایا تو اس شخص کے پاؤں تلے سے تو زمین نکل گئی۔ اس عورت کی شکل اتنی خوفناک تھی کہ اس شخص کے پسینے چھوٹ گئے۔ واحد اس کنویں کے پاس سے گزرنے والا وہ شخص تھا جو زندہ بچا۔ بقول اس شخص کے اس عورت کی آنکھیں لال سرخ تھیں اور اس کی آنکھوں میں ایک خاص کشش تھی۔ اس کے لمبے لمبے نوکیلے دانت منہ سے باہر نکلے ہوئے تھے اور اس کے سارے چہرے پر خون ہی خون لگا ہوا تھا، جیسے تھوڑی ہی دیر پہلے اس نے کسی کا کچا گوشت کھایا ہو۔ میری دادی نے مجھے بتایا کہ وہ اس شخص کے گھر گئی تھیں اور انہوں نے اس سے خود پوچھا تھا کہ اس کے ساتھ رات کو کیا واقعہ پیش آیا تھا۔ پھر دادی نے بتایا کہ اس عورت کے بال لمبے ہیں اور گھٹنوں کو چھوتے ہیں۔ اس عورت کے ہاتھوں کے ناخن اتنے لمبے اور نوکیلے تھے کہ صرف اپنے ناخن مار کر کسی بھی انسان کی جان لے سکتی تھی۔ وہ عورت جب کھڑی ہوئی تو اس شخص کی نظر اس کے پاؤں پر پڑی جو بہت خوفناک اور الٹے تھے۔ جب اس نے اس عورت کے الٹے پاؤں دیکھے تو چلانا شروع کر دیا اور وہ چلاتے ہوئے اپنے گاؤں کی طرف دوڑنے لگا۔ دادی نے بتایا کہ ایک وہ ہی شخص تھا جس نے اپنی جان بمشکل بچائی، ورنہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی اس چڑیل کی حد میں داخل ہو جائے تو اس کی موت پکی ہے۔ میں پھر اپنی دادی سے پوچھتا کہ آخر وہ چڑیل ہے کون اور کہاں سے آ گئی ہے۔ دادی مجھے بتاتی کہ انہیں نہیں پتہ۔ دادی بتاتی کہ جب کوئی بھی جگہ کافی عرصہ کے لیے خالی پڑی رہے اور وہاں پر کسی کی رہائش نہ ہو تو وہاں پر جنات ڈیرا لگا لیتے ہیں۔ دادی بتاتی کہ پہلے تو لوگ اس کنویں سے پانی بھرتے تھے لیکن اس کنویں کا پانی سوکھ چکا ہے اور کوئی بھی اس طرف نہیں جاتا۔ شاید اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ اس کنویں پر کسی نے ڈیرا لگا لیا ہو۔ دادی مجھے بار بار کہتی کہ اس کنویں کے پاس نہیں جانا۔ میں آگے سے جواب دے دیتا کہ ٹھیک ہے دادو، نہیں جاؤں گا۔ اسی طرح زندگی گزر رہی تھی۔ ایک دن ہم تینوں دوست سپہر کے قریب گھر سے باہر کھیلنے گئے۔ ہم بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ ہمیں کھیلتے کھیلتے شام ہو گئی۔ سب بچے اپنے اپنے گھر شام کو چلے گئے لیکن ہم تینوں وہاں پر بیٹھ گئے اور ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے اور کہانیاں سنانا شروع کر دیں۔ میں نے پھر اس کنویں کا ذکر کرنا شروع کر دیا اور اس کنویں سے وابستہ واقعات بھی اپنے دوستوں کو بتانا شروع کر دیے جو میری دادی مجھے بتاتی تھی۔ نوید بولا کہ یہ واقعات بالکل سچے ہیں۔ اس کنویں کے قریب سے جو بھی گزرتا ہے وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ نوید بولا اب تو اس کنویں کے قریب ہی گہری رات کو ایک کالی کوٹڑی خود ہی بن جاتی ہے جس کا وجود 3 بجے تک رہتا ہے اور پھر غائب ہو جاتی ہے۔ نوید بولا کہ کہتے ہیں کہ اس میں ایک بہت ہی خوفناک چڑیل رہتی ہے
جو کہ اس کے قریب سے گزرنے والے ہر شخص کا خون پی جاتی ہے۔ اکرم کہنے لگا کہ میں نے بھی یہ سب باتیں سنی ہیں، لیکن مجھے ان سب پر یقین نہیں ہے۔ میں تو کسی بات پر تب تک یقین نہیں کرتا جب تک اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لوں۔ ہم تینوں کافی دیر وہاں پر بیٹھ کر باتیں کرتے رہے۔ نوید کہنے لگا کہ کیوں نہ ہم اس کنویں قریب خود جا کر دیکھیں کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے، اور جو یہ سب واقعات ہمیں بتائے گئے ہیں وہ کس حد تک سچ پر مبنی ہیں۔ میں نے بولا مجھے تو اللہ کے سوا کسی چیز کا ڈر نہیں ہے، میں تو چلا جاؤں گا۔ اکرم کہنے لگا کہ وہاں جانے کا مطلب ہے اپنی موت کو دعوت دینا۔ اکرم نے کہا کہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جن پر ہمیں غائبانہ ہی یقین کر لینا چاہیے۔ نوید اور میں نے اکرم کی بات نہ سنی اور اسے مجبور کیا کہ اس کنویں قریب جا کر دیکھتے ہیں کہ آخر یہ سارا کیا ماجرا ہے۔ اکرم نہیں مان رہا تھا اور ہمیں بھی منع کر رہا تھا۔ آخر اکرم کو مجبوراً ماننا ہی پڑا۔ خیر ہم گھر میں بتائے بغیر اس کنویں کی طرف چل پڑے۔ جب ہم جانے لگے تو میرے والد صاحب ہمیں دیکھنے آئے کہ آخر ہم کدھر ہیں، کیونکہ اتنی دیر سے ہم گھر نہیں گئے تھے۔ میرے والد صاحب نے ہمیں دیکھا تو مجھے گھر جانے کے لیے کہا۔ میں نے کہا کہ بس میں تھوڑی دیر تک آتا ہوں۔ میرے والد صاحب نے کہا کہ یہیں بیٹھنا اور کہیں نہ جانا اور فارغ ہو کر سیدھا گھر آنا۔ ہمارے گھر کے سامنے ہی ایک گراؤنڈ تھا جہاں پر ہم تینوں دوست بیٹھے ہوئے تھے اور باتیں کر رہے تھے۔ رات کے 10 بج چکے تھے۔ سارے گاؤں میں ایک گھر کا سا ماحول ہوتا ہے۔ اس وقت لوگوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے چاہت اور پیار ہوتا تھا۔ لوگ رات گئے تک ایک دوسرے کے گھر بیٹھ کر گپ لگاتے رہتے تھے۔ اس لیے مجھے والد صاحب نے گھر جانے کے لیے زیادہ نہیں کہا۔ انہوں نے سوچا کہ دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوں، تھوڑی دیر کے بعد گھر آ جاؤں گا۔ آگے کیا ہونے والا تھا یہ تو ہمیں بھی معلوم نہیں تھا۔ ہم نے تو صرف اس کنویں کے بارے میں عجیب کہانیاں سنی ہوئی تھیں جو کہ ہم سے کافی عرصہ پہلے کی تھیں، اس لیے ہم انہیں سن تو لیتے تھے لیکن لاشعوری طور پر ہمارا دماغ ان کو مانتا نہیں تھا۔ لیکن ایک تجسس ضرور تھا کہ ہم اس کنویں قریب ایک بار جا کر دیکھیں کہ آخر یہ سارا ماجرا کیا ہے، یہ کہانیاں جو اس کنویں کے ساتھ منسلک ہیں وہ سچی ہیں یا جھوٹی۔ ہمارے سامنے تو کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا تھا۔ ہم نے اپنے بزرگوں سے ہی سنا تھا کہ اس کنویں میں کوئی مسئلہ ہے۔ ہم نے یہ بھی کئی لوگوں سے سن رکھا تھا کہ رات کو اس کنویں قریب ایک کالی کوٹڑی بن جاتی ہے جو کہ کسی چڑیل کی رہائش ہے اور پھر صبح ہوتے ہی وہ غائب ہو جاتی ہے۔ ویسے ہمارا دماغ ان باتوں کو تسلیم نہیں کرتا تھا۔ خیر ہم تینوں اس کنویں کی طرف کسی کو بتائے بغیر چل پڑے۔ ہمارے گھر سے وہ کنواں پیدل تقریباً 15 منٹ کی مسافت پر تھا۔ ہم تینوں پیدل چل رہے تھے اور آپس میں اس چڑیل کے بارے میں باتیں کر رہے تھے جو کہ اس کنویں کے قریب رہتی تھی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد ہم اس کنویں قریب پہنچ گئے۔ وہ کنواں ہم سے تھوڑی ہی دور تھا۔ ہم رک گئے اور اس کنویں کا ہم نے دور سے ہی اچھی طرح جائزہ لیا، لیکن وہاں پر تو ہمیں کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ نوید بولا کہ یہاں پر تو کچھ بھی نہیں ہے، لوگوں نے ویسے ہی باتیں بنائی ہوئی ہیں۔ رات کے 10:30 بجے کا وقت ہو رہا تھا۔ ادھر ہمیں کوئی ایسی چیز یا عورت نظر نہیں آئی۔ ہم آہستہ آہستہ ڈر ڈر کر اس کنویں قریب جا رہے تھے کیونکہ ہم لاشعوری طور پر اس کنویں کے بارے میں خوفناک باتیں سن سن کر ڈرے ہوئے تھے۔ ہم تھوڑا سا آگے بڑھے اور پھر رک گئے۔ ہر طرف اندھیرا گپت تھا اور آس پاس دور دور تک کوئی شخص نہیں تھا۔ گرمیوں کا موسم تھا اور ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی۔ جس راستے پر ہم تھے وہ کچا راستہ تھا اور آس پاس زمینیں تھیں اور ان میں درخت بھی کافی سارے تھے۔ درختوں کو جب ہوا چھوتی تو بڑی پراسرار آواز پیدا ہوتی۔ پہلے ہی اتنا خوفناک ماحول بنا ہوا تھا اور ایسے میں اگر ادھر کوئی مافوق الفطرت مخلوق ہوتی تو ماحول کس حد تک ہیبتناک ہو سکتا تھا اس کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا تھا۔ ہم آہستہ آہستہ اس کنویں کے قریب پہنچ چکے تھے لیکن ابھی تک کوئی بھی ایسی خوفناک سرگرمی نہیں ہوئی تھی۔ اکرم بولا کہ سب بکواس ہے، ادھر کچھ بھی نہیں ہے، ویسے ہی ہمارے بزرگوں نے افواہیں پھیلائی ہیں۔ اکرم نے یہ بات کی ہی تھی کہ کہیں سے کسی عورت کی رونے کی آواز آنے لگی۔ ہم نے ارد گرد دیکھا تو ادھر کوئی بھی عورت نہیں تھی۔ اس آواز میں عجیب سا درد اور خوف تھا۔ وہ آواز 2-3 بار آئی اور پھر بند ہو گئی۔ ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ آخر وہ آواز کہاں سے آ رہی ہے۔
वो आवाज़ हमें बिल्कुल हमारे करीब से ही आ रही थी, लेकिन हमारे करीब तो कोई औरत भी नहीं थी। लेकिन फिर वो आवाज़ कहाँ से आ रही थी? नवीद फौरन बोला कि आवाज़ शायद कुएं में से आ रही है। मैंने कहा कि कुएं में से कैसे आ सकती है? कोई औरत आखिर कुएं में क्यों जाएगी? हम तीनों ने कुएं की तरफ कान लगाकर वो आवाज़ सुनी तो हमें ऐसे ही लगा कि वो आवाज़ कुएं से आ रही है। हम कुएं की तरफ गए। नवीद कुएं के पास जाकर उसमें झांक कर देखने लगा। उसने देखा कि उसमें एक औरत बैठी है जिसने अपना सर घुटनों में दे रखा है और रो रही है। उसके बाल बहुत लंबे नजर आ रहे थे। नवीद ने उससे पूछा कि आप कौन हैं? उसने कोई जवाब न दिया और ऊंची आवाज़ से रोना शुरू कर दिया। उसकी आवाज़ में दर्द और सोच था और एक अजीब सी हैबत थी जो कि अल्फाज में बयान नहीं की जा सकती। हम दोनों कुएं से हट कर खड़े थे। कुएं के करीब जाने की हिम्मत सिर्फ नवीद की थी। हमने देखा कि वो औरत नवीद को जवाब नहीं दे रही है, तो फिर हम भी कुएं के पास जाकर उसमें झांक कर उसे बुलाने लगे। जब हमने उसे बुलाया तो उसने ऊपर देखा। जैसे ही उसने ऊपर देखा तो हमारे पांव तले से ज़मीन निकल गई। उसकी आंखें लाल सुर्ख थीं। उसकी आंखें ऐसे थीं जैसे उनमें आग जल रही हो। उसका चेहरा इतना खौफनाक था कि हम सब बहुत खौफजदा हो गए थे। उसने आहिस्ता आहिस्ता कुएं में से ऊपर की तरफ उठना शुरू कर दिया और फिजा में जाकर पता नहीं किधर गायब हो गई। हमने उसी वक्त कुएं के सामने एक काली कोठड़ी देखी। वहाँ पर तो कोई काली कोठड़ी थी ही नहीं, तो फिर वो कहाँ से आ गई थी? हमारी समझ से बाहर था। हम उस काली कोठड़ी के बारे में सोच ही रहे थे कि पता नहीं कहाँ से गरजदार और खौफनाक कहकहों की आवाज़ें आना शुरू हो गईं। हमने वहाँ से दौड़ लगा दी। हमने पीछे मुड़कर बिल्कुल ना देखा। हमने अपने घर के करीब आकर सांस लिया। हम तीनों की तबीयत इस वाक़या के बाद बहुत ख़राब हो गई थी। हम तीनों इकट्ठे थे इसलिए बच गए थे, वरना हमारा बचना बहुत मुश्किल था। हमने जब सब कुछ अपनी आंखों से देखा तो फिर हमें यकीन आया कि वाकई उस कुएं में किसी चुड़ैल का बसेरा है और उस काली कोठरी के साथ भी उसका कोई ताल्लुक है। हमने उस चुड़ैल के बारे में बड़े बुजुर्गों से सुन रखा था, लेकिन उसको सिर्फ एक कहानी ही समझते थे, जबकि ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। जो भी बात हमें बुजुर्ग बताते हैं हमें उस पर यकीन करना चाहिए। उसमें ज़रूर कुछ ना कुछ हकीकत होती है। मेरे दोनों दोस्त आजकल अपने अपने कामों में मसरूफ़ हैं, लेकिन जब भी हम मिलते हैं तो उस वाक़या को याद करके हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं।